Now, moving forward with the inaugural program, I would like to invite on stage Mr. Talib Abrar. बहुत शुक्रिया। स्टेज पर जितनी भी शख्सियात मौजूद हैं और हाल में जितने भी ट्राइबल कम्युनिटीज से देश के मुख्तलिफ कोनों से राइटर्स यहाँ पे तशरीफ लाए हैं, मैं उनका इस्तकबाल करता हूँ हमारे खूबसूरत बदरवा में, और मैं शुक्रगुजार हूँ कि आप तशरीफ लाए। और मैं मुबारकबाद देना चाहता हूँ ऑर्गेनाइजर्स को, झारखंड आखड़ा जो भी आपकी साहित्य ऑर्गेनाइजेशन है, और अंजुमन फरोग गोजरी अदब डोडा, और जितनी भी शख्सियात यहाँ पे मौजूद हैं ऑर्गेनाइजर्स में, जान मोहम्मद हकीम साहब, अब्दुल करीम बेताब साहब, खान सजाद साहब, और भी जितनी भी मौजूद शख्सियात हैं जिनके मैं प्रॉपरली नाम नहीं भी जानता हूँ, उनको भी मैं मुबारकबाद देता हूँ कि ये बहुत अहम तारीखी मौका है कि पूरे इंडिया से यहाँ पे ट्राइबल कम्युनिटीज के राइटर्स एक साथ यहाँ पे तशरीफ फरमा हुए हैं। तो उसके बाद तमाम जितने भी पार्टिसिपेंट्स डिस्ट्रिक्ट डोडा से जहाँ तशरीफ लाए हैं उनका भी मैं शुक्रिया अदा करता हूँ कि इस अहम मौके पे आप तशरीफ लाए। तो मैं ज़बान और लैंग्वेज के हवाले से कुछ बात रखने जा रहा हूँ। जैसे अमेरिका के एक बहुत बड़े लिंग्विस्टिक हुए हैं नॉम चोमेस्की, उन्होंने प्रिंसिपल ऑफ क्रिएटिव ग्रामर दिया था। तो उनको 20वीं सदी का लिंग्विस्टिक का फादर भी कहा जाता है, बहुत बड़े लिंग्विस्टिक के माहिर थे। उन्होंने कहा था कि हर इंसान के जहन में एक डिवाइस होती है, वो एक तस्वर था कि वो हर एक बच्चा जो है ज़बान सीखने की अहमियत रखता है, सलाहियत रखता है। तो मादरी ज़बान सबसे पहले बच्चे के जहन में होती है और उसको सिखाना नहीं पड़ता, वो खुद से फैमिली से हासिल हो जाती है। तो किसी भी समाज में, किसी भी सोसाइटी में, कंट्री में जो है मुख्तलिफ भाषाएं होती हैं, लेकिन इसी चीज जो मदर लैंग्वेज है उसको, उसकी इम्पोर्टेंस को देखते हुए यूनेस्को ने सन 2000 में जो है 21 फरवरी का दिन भी नॉमिनेट किया था कि ये दिन जो है ज़ुबानों को तरक्की देने के लिए जो है इस दिन खास तौर पर सोच विचार होगा। और हमारे इंडिया में बहुत सी ज़बानें हैं जहाँ पूरी दुनिया में है जो अपनी शनाख्त धीरे धीरे खो रही है। तो ट्राइबल कम्युनिटीज भी ऐसी कम्युनिटीज में आती हैं जहाँ पे ट्राइबल लैंग्वेजेस को हमें लगता था और हमें नीचा भी दिखाया जाता है, और लेकिन जब हमारे लोगों ने बहुत कंट्रीब्यूशन किया है, जब आज की जो बुक आपने यहाँ रिलीज की उसमें भी बताया कि ऐसे लोग हमारे हीरोज हुए हैं जिनके बारे में दुनिया को पता नहीं है। तो जो राइटर्स हैं अपनी मादरी ज़बानों के साथ साथ दूसरी ज़बानों में भी उनको लिटरेचर सामने लाएं ताकि जो है पूरी दुनिया में उनकी आवाज़ को, उनके लिटरेचर को सुना जा सके, उनके हीरोज के इंट्रोडक्शन हो सके। तो मैं ज़बान की बात कर रहा था कि दुनिया की हर ज़बान में 3 चीज़ें नॉम चोमेस्की ने बताई थी कि वो कॉमन होती हैं, वो सब्जेक्ट, वर्ब और एडजेक्टिव, फाइल, फेल और मफूल। तो एक जैसा जो है इनका ग्रामर होता है और हर माशरे में ज़ुबान की बहुत ज़्यादा अहमियत होती है। ज़ुबान से हम जो है अपनी प्रेजेंटेशन दे सकते हैं, और किसी भी महज़ब समाज में ये ज़रूरी होता है कि वो अपनी ज़ुबान के ज़रिए तहजीब को, सिविलाइजेशन को आगे पहुँचाए। आज की कॉन्फ्रेंस जो है बहुत अहमियत रखती है इस हवाले से कि ट्राइबल कम्युनिटीज़ की लैंग्वेजेस आपस में इंटरकनेक्ट होंगी। तो इस जो हमारी ट्राइबल लैंग्वेज जम्मू कश्मीर में बोली जाती हैं उनमें गोजरी जो है एक बहुत बड़ी चंक ऑफ पॉपुलेशन की ज़बान है। तीसरी बड़ी आबादी जम्मू कश्मीर में गुज्जर बकरवाल कम्युनिटी की है। तो यहाँ पे इस ज़बान के लिए काफ़ी लोग सरगर्म हैं, जिनमें जान मोहम्मद हकीम साहब भी हैं और भी बहुत सारे लोग जो है काम कर रहे हैं।
لیکن ابھی بھی ہماری زبان کو دنیا کی اہم زبانوں کے ہم پلہ بنانے کے لیے بہت زیادہ کام کرنے کی ضرورت ہے. دوسری بھاشاؤں کے جو لوگ بھی رائٹرز ہیں تو وہ بھی اپنی زبانوں کے لیے کام کر رہے ہیں. تو جو لوگ ان ٹرائبل لینگویجز کے لیے کام کر رہے ہیں ان کو اس کانفرنس کے ذریعے موقع ملے گا کہ ہم جائزہ لیں, ریویو کریں, انٹروسپیکٹ کریں کہ ہماری لینگویجز کس سٹیج پہ ہیں, اور اگر ان میں کوئی کسی جگہ پہ کمی ہے تو اس کو کس طرح سے کم کر کے جو ہے ایک منصوبہ بند طریقے سے, جیسے یہاں پہ ایک آرگنائزیشن کا گٹھن ہوگا تو پورے انڈیا کے ٹرائبل کمیونٹیز کے رائٹرز ایک پلیٹ فارم میں جمع ہوں گے تو ان جو ہماری ٹرائبل لینگویجز ہیں ان کو بہت بڑا فائدہ پہنچے گا. تو اس کے علاوہ میں یہ کہوں گا کہ ہمارے بزرگوں نے جس شکل میں ہمیں یہ زبان دی ہے ہمارا فرض بنتا ہے کہ ہم اس کو پریزرو کریں اور اگلی نسل تک اس کو پہنچائیں. اگر ہم پڑھ لکھ کر بھی اپنی لینگویجز کو دوسری جنریشن تک نہیں پہنچائیں گے تو یہ ہمارا قصور ہوگا. اور سویلائزیشن جو آج کی سویلائزیشن ہے بہت اہم موڑ پہ ہے. یہاں پہ سازشیں بھی ہوتی ہیں زبانوں کو ختم کرنے کے لیے, لیکن جو شعور رکھنے والے لوگ ہیں, انٹلیکٹ رکھنے والے لوگ ہیں, وہ اگر اپنی زبانوں کی پروموشن کے لیے اپنے سماج کی تہذیب سویلائزیشن کو بہتر ڈھنگ سے دنیا کے سامنے پیش کرنے کے لیے کام کریں گے تو کوئی سازش, کوئی طاقت جو ہے اسے ہمیں اپنے کلچر کو پروموٹ کرنے, لینگویج کو پروموٹ کرنے میں رکاوٹ نہیں بن سکتی. تو میں اپنے رائٹر سے, تھنک ٹینکس جو ہماری کمیونٹیز کے ہیں ان سے یہ گزارش کرنا چاہتا ہوں کہ وہ ہماری زبان کی جو بھی سچویشن ہے اس کو دنیا کی بہترین زبانوں کے ہم پلہ بنانے کے لیے کام کریں. اور خاص طور پر میں نوجوان جو بھی رائٹرز ہیں ان سے گزارش کروں گا کہ وہ ریڈنگ کی ہیبٹ کو اپنائیں. جب ہم دوسری لینگویجز کا مطالعہ بھی کریں گے اور دیکھیں گے کہ انگلش میں لٹریچر اس لیول تک بڑی لیول پر کس طرح پہنچا, اردو میں اور اس کے علاوہ ہندی, سنسکرت یا دوسری جتنی بھی بھاشائیں ہیں ان کے کلچر پہ بھی نظر رکھنی ہے اور انٹروسپیکٹ کر کے جو تھنک ٹینکس ہیں وہ ایک ساتھ بیٹھیں اور کمیونٹیز کے رائٹر کو بتائیں کہ اس طرح سے ہم اپنی لینگویج کو آگے بڑھائیں. تو یہ ہم سب کی مشترکہ کامن جو ہے ذمہ داری ہے, تو یہ ہم نے نبھانی ہے. تو جو اس کے علاوہ ہمارے جموں کشمیر میں گوجری لینگویج کو اس وقت جو ہے 6th شیڈیول میں رکھا گیا ہے. تو اگر ہمیں 8th شیڈیول میں داخل کرنے کے لیے کانسٹیٹیوشن آف انڈیا کے 8th شیڈیول میں اپنی گوجری لینگویج کو لے جانا ہے تو ہمیں سرکاری اداروں پہ ڈپینڈ نہیں رہنا ہے, ہم نے انڈیویجولی بھی اپنی کنٹریبیوشن دینی ہے. اور اس کے علاوہ جو نان گورنمنٹ آرگنائزیشنز ہیں, NGOs ہیں, تو وہ اپنا رول پلے کریں تو بہت جو ہے بڑا کام ہو سکتا ہے. اور کوئی زبان تب تک ختم نہیں ہو سکتی جب تک اس کے بولنے والے سنجیدہ لوگ جو ہیں اپنی زبان کے لیے لکھتے رہیں گے, پڑھتے رہیں گے, بولتے رہیں گے. تو میں پورے دیش سے جو بھی رائٹرز آئے ہیں وہ ان کو بیسٹ وشز دیتا ہوں اور یہ سمجھتا ہوں کہ وہ اپنی اپنی زبانوں کے لیے بہترین طریقے سے کام کرنے کے لیے جو ہے ایک عزم لے کے جائیں گے. اور یہ کانفرنس بہت امپورٹنٹ ہوگی اور جو آدان پردان ہوگا لینگویجز کا تو یہ لٹریچر کا تو یہ بہت بڑا آنے والے وقت میں اس کی اہمیت ہمیں انگلش کے بھی انگلش میں بھی آرٹیکلس ہیں, ہندی میں بھی ہیں اور دوسری اردو میں بھی. تو یہ ہمیں لٹریچر کو سمجھنے میں مدد ملے گی. میں زیادہ کچھ نہیں کہوں گا لیکن یہ ضرور کہوں گا کہ ہر شخص جو ہے اپنا کنٹریبیوٹ دینے کے لیے یہاں سے ایک عزم لے کے جائے. اور جو آرگنائزرز ہیں ان کو مبارکباد دیتا ہوں کہ اور گزارش کرتا ہوں کہ اس طرح کی اپنے لینگویج کے لیے, اپنی ڈرائیو کے لیے کچھ بھی آپ کنٹریبیوٹ کر سکتے ہیں تو اس میں آپ اپنا سوارتھ سائڈ پہ رکھیے اور اپنے سماج کے لیے کچھ نہ کچھ ضرور کنٹریبیوٹ کیجیے. بہت شکریہ.